پیدا ہوئے خدا نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ، خدا نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ، خدا نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ والسلام، اور سر جھکائے ادب عشق رسول میں، سر جھکائے ادب عشق رسول میں، ہر ستارہ کہہ رہا تھا الصلاۃ والسلام، ہر ستارہ کہہ رہا تھا الصلاۃ والسلام، اور مومنو پڑھتے رہو تم اپنے آقا پہ درود، مومنو پڑھتے رہو تم اپنے آقا پہ درود، ہے فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ والسلام، ہے فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ والسلام، سر جھکائے ادب عشق رسول میں، ہر ستارہ کہہ رہا تھا الصلاۃ والسلام، اور مومنو پڑھتے رہو تم اپنے آقا پہ درود۔ پہلے آؤ پہلے پاؤ والا پیکج، اے جڑی گل ہے اج دی محفل دی پلے بن لو، کی گل ہے کہ مومنو پڑھتے رہو تم اپنے آقا پہ درود، مومنو پڑھتے رہو تم اپنے آقا پہ درود، ہے فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ والسلام، اور الحمدللہ ہم وہ سنی ہیں جمیل قادری مرنے کے بعد، ہم وہ سنی ہیں جمیل قادری مرنے کے بعد، ہمارا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام، سر جھکائے ادب عشق رسول میں، ہر ستارہ کہہ رہا تھا الصلاۃ والسلام، اور مومنو پڑھتے رہو تم اپنے آقا پہ درود، ہے فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ والسلام، ذکر جب آلِ نبی کا شریک ہوتا ہے، ذکر جب آلِ نبی کا شریک ہوتا ہے، لاکھ بگڑا ہوا کام ٹھیک ہوتا ہے، درود محمد و آل محمد کی یہ فضیلت ہے کہ لا شریک بھی اس میں شریک ہوتا ہے، پتہ پتہ درود پڑتا ہے، ذرہ ذرہ درود پڑتا ہے، میرے آقا پہ سائم خود میرا اللہ درود پڑتا ہے، میرے آقا پہ سائم خود میرا اللہ درود پڑتا ہے۔ ایک مرتبہ حصول برکت دلی، پھر جھوم جھوم کے باواز بلند پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبیین، وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا امام الانبیاء والمرسلین۔ ابابی زی وقار، اج دی اے خوبصورت تقریب سعید، اج دی اے نورانی وجدانی لاسانی ایمانی محفل، محفل آمد نور الہدا اور محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا عظیم پروگرام جو کہ اس وقت انعقاد پذیر ہے، بڑی محبت اور عقیدت دنال بڑی مبارکباد دے مستحق نے جناب محترم محمد نواز میکن سیالوی صاحب اور انہ دے بیٹا عاشق رسول جناب محترم محمد شہزاد میکن سیالوی صاحب، جنہ نے بڑے بھرپور اور بڑی محنت اور بڑی کوشش اور بڑی جد و جہد دے نال اج دی اے خوبصورت تقریب سعید سجائیے۔ دعا کرو کریم اللہ اپنے پیارے حبیب دا صدقہ، جس دوست نے اس محفل پاک کے اندر جس حال دے اندر بھی حصہ پایا ہے، میں دعا کرنا کریم اللہ اپنے پیارے حبیب دا صدقہ ہر دوست دی محنت اپنی پاک بارگاہ دے اندر قبول اور منظور عطا فرمائے، اور خصوصاً بالخصوص انتظامیہ جتنے بھی دوست نے جڑے کافی ٹائم تو اور بڑی ٹائم تو محنت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہ دیئے محنت اپنی پاک بارگاہ دے اندر قبول اور منظور عطا فرمائے۔ آئیے حباب، کیونکہ شیڈول کافی ٹائٹ ہے، اس ٹائم نو انشاءاللہ سا قیمتی بنانا ہے، اور اس محفل پاک دا میں بقیدہ طور آغاز اللہ تبارک و تعالی دی لا عیب لا ریب کتاب قرآن مجید فرقان حمید تو کرانا چاہنا، میں اس سے خوبصورت شعر دے نال ہی قبلہ قاری صاحب نو تلاوت کلام پاک، تلاوت قرآن مجید فرقان حمید دی
दावत देने की सआदत हासिल कर रहा इस खूबसूरत जुमले दे नाल के तारीफ खुदा दी कीती कर इंज ना तनकीद नु पढ़िया कर तारीफ खुदा दी कीती कर इंज ना तनकीद नु पढ़िया कर हर झूठ खिजर बर्बादी ये सच दी तमहीद नु पढ़िया कर जेड़े बंदे घरों ज़हन बना के आए ने कि ऐसा महफल दे विचू कुछ हासिल करना है उन्होंने मैं अपना पैगाम आखिरी दो लैणा दे विच दे के ते मैं किबला कारी साहब दे दी तरफ सफर कर रहा तवज्जो करनी है तारीफ खुदा दी कीती कर इंज ना तनकीद नु पढ़िया कर हर झूठ खिजर बर्बादी ये सच दी तमहीद नु पढ़िया कर और सरकार दी पाक रिसालत नु सरकार दी पाक रिसालत नु रब दी तौहीद नु पढ़िया कर दिल काला रोशन हो जासी कुरान मजीद नु पढ़िया कर दिल काला रोशन हो जासी कुरान मजीद नु पढ़िया कर तारीफ खुदा दी कीती कर इंज ना तनकीद नु सुनिया कर हर झूठ खिजर बर्बादी ये सच दी तमहीद नु सुनिया कर।